Bismillahirrahmanirrahim. Political history between 1988 to 1990. 1988 और 1980 के दरमियान पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री के बारे में आज हम पढ़ेंगे। टेन्योर ऑफ बेनज़ीर भुट्टो 1988 to 1990. आज के इस बेनज़ीर भुट्टो के सबहेड्स में हम पढ़ेंगे पर्सनल इन्फो, इनकी पर्सनल लाइफ के बारे में थोड़ा सा, डेथ ऑफ ज़ियाउल हक, Benazir Bhutto became prime minister, or fourth SAARC conference, party alliance, foreign policy, presidential election, facing problem in government, dissolved assemblies and caretaker prime minister. पर्सनल कैरियर बेनज़ीर भुट्टो जो है वो कराची में पैदा हुई 1953 को, और वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी थी, जो कि साबिक सदर भी रहे और प्राइम मिनिस्टर भी। और उनकी जो शादी हुई 1987 में आसिफ अली जरदारी के साथ, और पॉलिटिकल कैरियर उन्होंने जो है नवंबर 1988 के इलेक्शन में उन्होंने हिस्सा लिया और बिकेम प्राइम मिनिस्टर इन 1988, और 1988 में वो पाकिस्तान की पहली खातून वजीर आजम बन गई। लेकिन उनकी जो पॉलिटिकल कैरियर ज़्यादा अरसे तक ना चल सकी, 1988 से 1999 तक, और वो दूसरी दफ़ा वज़ीर आज़म बनी 1993 से 1996 तक। डेथ ऑफ ज़ियाउल हक हमने पीछे के लेक्चर में पढ़ा था कि उनका जो भावलपुर के नज़दीक जो है त्यारा C-130 क्रैश हुआ था, और 17 अगस्त 1988 को जो है ज़ियाउल हक की डेथ हो गई। और क्योंकि वो भावलपुर में थे, टैंक की डेमोस्ट्रेशन देख रहे थे, तो वापसी पर जो है उनकी जहाज़ का हादसा हो गया, और उनकी 11 साल के जो मिलिट्री रूल है वो फाइनली 17 अगस्त को ख़त्म हो गया। As death of Ziaul Haq, Chairman Senate Ghulam Ishaq Khan became next acting president of Pakistan according to Constitution. ज़ियाउल हक की वफात के बाद सेनेट के चेयरमैन गुलाम इसाक खान पाकिस्तान के एक्टिंग सदर बन गए। और इलेक्शन जो है वो नवंबर 1988 में हुए, 16 नवंबर 1988 में, और नेशनल असेंबली की, और 19 नवंबर 1988 को प्रोविंशियल असेंबलीज के इलेक्शन हो गए। Benazir Bhutto became prime minister in the 16 November 1988 election. Pakistan People Party won 94 seats in the National Assembly. 1988 के इलेक्शन में पीपल पार्टी ने 96 सीटें जीती, and Benazir Bhutto became the 11th prime minister of Pakistan on 2 December 1988, और 2 दिसंबर 1988 को बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान की 11वीं वजीर आजम बन गई। पार्टी अलियंस पार्टी किसके साथ उन्होंने मिलकर हुकूमत की? उन्होंने कॉपरेट की MQM के साथ, 8 मेंबर ऑफ MQM और 13 मेंबर ऑफ फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरियाज की 8 MQM के मेंबर और 13 जो है पार्टा के मेंबर के साथ मिलकर उनकी क्लियर मेजॉरिटी उनकी बन गई। दूसरी तरफ उनकी अपोजिशन में जो थी IJI थी, इनकी इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद, जिसमें PML, नून, JI जमहूरी इत्तेहाद, JUI नेशनल पीपल पार्टी, निज़ाम मुस्तफ़ा पार्टी, मरकजी जमीयत अहले हदीस और जमीयत मशाइख पाकिस्तान, आज़ाद ग्रुप एंड हिजबुल्लाह जिहाद, ये जितने पॉलिटिकल पार्टी थे वो बेनज़ीर के अगेंस्ट में थी। These parties and groups contested the election under the symbol of bicycle, और IJI के कंट्रोल में जो अंडर जितनी पार्टी थी उन्होंने बाइसाइकिल के निशान के साथ इलेक्शन लड़ी, और बेनज़ीर भुट्टो ने का जो इलेक्शन का जो सिंबल था वो एरो था, तीर का निशान था। फोर्थ SAARC कॉन्फ्रेंस बेनज़ीर भुट्टो में के दौर में चौथी सरबराही कॉन्फ्रेंस जो है 29 और 31 दिसंबर 1988 को इस्लामाबाद में मुनक़िद हुई, और इस कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ सदूर और मुख्तलिफ प्राइम मिनिस्टर्स ने इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत की, जिसमें बांग्लादेश के सदर थे, मालदीव्स के, श्रीलंका की, और इंडिया और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो है ना इस कॉन्फ्रेंस में शामिल हुए। इस कॉन्फ्रेंस के दौरान जो है पाकिस्तान और इंडिया ने मुख्तलिफ एग्रीमेंट्स पर साइन भी की। अब ये था प्राइम मिनिस्टर और असेंबली के इलेक्शन हुई। इसके बाद जो है प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हो गई, क्योंकि गुलाम इसाक खान तो कुछ अरसे के लिए एक केयरटेकर जो है प्रेसिडेंट था। तो अकॉर्डिंग टू द डील बिटवीन गुलाम इसाक खान एंड बेनज़ीर भुट्टो, पाकिस्तान पीपल पार्टी वोटेड फॉर गुलाम इसाक खान। गुलाम इसाक खान जो है इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद
کہ بھی یہ جو ہے ان کے بھی مطلب ایک پسندیدہ کینڈیڈیٹ تھے، پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ، لہٰذا غلام اسحاق خان نے جو ہے 608 ووٹ سیٹ لی پریزیڈنشل الیکشن میں، صدارتی الیکشن میں. اس کے اگینسٹ میں تھا نوابزادہ نصر اللہ خان تھا انہوں نے، اور اس طرح جو ہے 12 دسمبر 1988 کو غلام اسحاق خان جو ہے پاکستان کے ضیاء الحق کے بعد صدر بن گئے. فورن پالیسی بینظیر بھٹو کے دور میں جو ہے پاکستان کی نان کنفرنٹریشن پالیسی ود انڈیا کے ساتھ جو ہے مطلب کنفرنٹیشن، کوئی لڑائی کوئی جھگڑا اور اس طرح سے نہیں کی. انہوں نے مفاہمت کی ایک سیاست اپنائی انڈیا کے ساتھ. when Rajiv Gandhi visited Pakistan to participate in the fourth SAARC conference, Benazir Bhutto joined hand with establishing cooperation with him. یعنی کہ راجیو گاندھی بھی پاکستان آئے فورتھ SAARC کانفرنس میں، تو اس وقت آپ نے دوستی کا ہاتھ بڑھایا بینظیر بھٹو نے. لیکن بائلیٹرل ٹینشن جو ہے انڈیا کے ساتھ ہماری بڑھ گئی ارلی 1990 میں. when کشمیری militant began a campaign of violence against Indian government authorities in Jammu and Kashmir. جب کشمیری جو ہے ملیٹنٹ نے جو ہے فوجیوں نے جو ہے کمپین چلائی ہندوستان کے خلاف جموں اینڈ کشمیر میں. پاکستان ریجوائن کامن ویلتھ 1979 میں پاکستان جو ہے کامن ویلتھ سے نکل گئے تھے، لیکن 1989 میں پاکستان بینظیر بھٹو کے زمانے میں دوبارہ جو ہے کامن ویلتھ کا ممبر بن گیا. سوشل ویلفیئر آپ کے دور میں کیا سماجی فلاح بہبود کے لیے کام کیا؟ بینظیر بھٹو نے سوشل ویلفیئر کے لیے جو ہے امپلائمنٹ اسکیم بنائی ٹو دا پبلک کے لیے، جس کے لیے آپ نے امپلائمنٹ ٹو دا پبلک اور ڈپارٹمنٹ بنایا پلیسمنٹ بیورو کے نام سے، جس کی اس پلیسمنٹ بیورو کے ذریعے تھاؤزینڈ آف لوگوں کو آپ نے روزگار مہیا کر دی. فیسنگ پرابلم ان گورنمنٹ، بینظیر بھٹو کو کون کون سے مسائل کا سامنا کرنا پڑا 1988 سے 1990 تک؟ اس میں سے جو ہے کیونکہ بہت سارے جو پرومسز جو کہ بینظیر بھٹو نے اپنے الیکشن کمپین کے دوران کی تھی وہ ڈیلیور نہیں کر سکی، کیونکہ انہوں نے جو دو مین اپنے الیکشن کمپین کے دوران جو انہوں نے وعدہ کیا تھا وہ تھا ملین نیو ہومز. انہوں نے کہا تھا کہ 1 ملین 10 لاکھ نئے گھر بنائیں گے، اور اس کے علاوہ فری ایجوکیشن ہوگا، یونیورسل ایجوکیشن اور ہیلتھ ہوگا. یہ انہوں نے وعدہ کیا تھا، لیکن یہ دونوں جو ہے کیونکہ پاکستان اکنامکلی اتنے اسٹرانگ نہیں تھے تو یہ دونوں جو ہے وہ اپنا وعدہ پورا نہیں کر سکی، جس کی وجہ سے ان کے خلاف ہو گئے. باقی اس کے اپوزٹ جو اختلاف رائے رکھنے والی پارٹیز جو ہے. اس کے علاوہ دا کنٹری آلسو فیسڈ گروئنگ پرابلم ود ایلیگل نارکوٹک ٹریڈس، کیونکہ پاکستان دنیا کی ہائیسٹ ہیروئن ایکسپورٹر کنٹری میں شامل تھا، تو اس طرح نارکوٹک ٹریڈس کا بہت زیادہ رجحان تھا، جس کی وجہ سے پاکستان میں جو ڈومیسٹک یوزیج اس کی بڑھ گئی ہیروئن کی. بینظیر بھٹو نے وعدہ کیا تھا وہ ان کے خلاف ایکشن لے لیں گے، لیکن یہ بھی پورا نہیں ہو سکا بینظیر بھٹو کا پرابلم. یہ بھی مسائل پیدا ہوئے بینظیر بھٹو کو کمزور کرنے میں. اس طرح جو ہے ڈیزولڈ اسمبلیز سیریس کنسپچل ڈفرینسز اروز بٹوین دا PPP گورنمنٹ اینڈ دا اسٹیبلشمنٹ آف دا 2 point the appointment of the military chief and superior court judges. Less than 2 years later, on August 6, 1990, her government was accused of corruption and dismissed by the president, Ghulam Ishaq Khan, who exercised his power through the controversial 8th Amendment of the Constitution and dissolved the assemblies. And Benazir Bhutto was dismissed from power on the charges of corruption. اور بینظیر بھٹو اور غلام اسحاق خان کے درمیان بھی اختلافات پیدا ہو گئے ججز اور ملٹری چیف کے درمیان، اور اس طرح غلام اسحاق خان نے جو ضیاء الحق کے بنائے ہوئے 58 بھی جس کے ذریعے صدر کسی بھی ٹائم اسمبلی اور پرائم منسٹر کو نکال سکتے تھے، اس طاقت کا استعمال کیا غلام اسحاق خان نے، اور انہوں نے جو ہے 6 اگست 1990 کو کرپشن کے الزام میں بینظیر بھٹو کو نکال اور اسمبلی کو ختم کر دی. کیئر ٹیکر پرائم منسٹر اب بینظیر بھٹو کی جگہ پر عبوری جو وزیر اعظم بنایا گیا. پریزیڈنٹ نے غلام اسحاق خان dissolved the National and Provincial Assembly on 6 August 1990 and declared a state of emergency in the country. اور انہوں نے ملک میں پوری ایمرجنسی یہ جو ہے نافذ کر دی. In the country, election were scheduled to be held on October 24, 1990. اور انہوں نے کہا کہ اکتوبر 1990 تک دوبارہ انتخابات کریں گے. غلام اسحاق خان did not appoint a neutral اور نان پارٹیسن کیئر ٹیکر کیبنٹ. انہوں نے ایک نیوٹرل بندے کو نہیں رکھا، نہیں بنایا پرائم منسٹر، بلکہ
he chose the leader of opposition in the former National Assembly. بلکہ انہوں نے بےنظیر کے خلاف جو اپوزیشن لیڈر تھا 1988 سے 1990 تک غلام مصطفیٰ جو تھا ان کو جو ہے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بنایا ایز اے نیو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر پاکستان. اس طرح جو ہے بےنظیر بھٹو کی حکومت صرف 2 سال تک چل سکی اور ان کی حکومت 1990 میں ختم ہو گئی.